شیر ہے تیری دلیری پہ تجھے سٹنگ گفٹ ہے ادھر سے فارغ ہو تجھے سٹنگ پلاؤں نہیں یار ¡Gracias!
اے موبائل دے میرا گردن پہ مضبوط بندہ بٹھاؤ ٹھیک ہے ٹھیک ہے ارنان گردن ساتھ پکڑ نماز گردن کے پاس آ تو گردن اٹھائے گا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر پانی پلاس ہو